الحمد لله عز وجل، تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے تحت قائم شعبہ آئی ٹی مجلس امت مسلمہ میں حمد و نعت کے ذوق کو بھی پروان چڑھانے کی اچھی نیت کے ساتھ مختلف ڈیسک ٹاپ اور موبائل اپلیکیشنز پر کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اسی ضمن میں آئی ٹی مجلس نے تمام عاشقان رسول بالخصوص نعت خواں اسلامی بھائیوں کی اضطرابی کو مد نظر رکھتے ہوئے سلام رضا کے نام سے ایک منفرد اینڈرائڈ اپلیکیشن تیار کی ہے، جس میں امام اہل سنت مجدد دین و ملت اعلی حضرت شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان کا حسن عقیدت سے مزین شعرۂ آفاق سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کو پیش کرنے کی سعادت حاصل کی گئی ہے۔ اس اپلیکیشن میں آپ کو ملیں گے مختصر، منتخب اور مکمل یعنی 171 اشعار۔ اس اپلیکیشن کے ذریعے سنتوں بھرے اجتماعات، اجتماع ذکر و نعت اور مختلف دینی و مذہبی محافل کے اختتام پر صلاۃ و سلام پڑھ کر خوب جھوم جھوم کر سلام رضا کی دھومیں مچائیے۔ مزید تفصیلات اور اپنے اینڈرائڈ موبائل میں اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے وزٹ کریں download.dawatislami.net۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔